کرام قرآن مجید میں سورۃ مزمل کی آیت 17 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اگر تم کفر کرتے رہو تو اس دن کے عذاب سے کیسے بچو گے جس دن بچوں کو بوڑھا کر دیا جائے گا۔ دوستو، ابھی پچھلے ماہ کی بات ہے کہ جب انڈیا کے ایک گاؤں میں ایسے بچے کی پیدائش ہوئی جو ابھی 3 ماہ کا ہی ہوا تھا کہ اس کے چہرے پر جھریاں ظاہر ہونا شروع ہو گئیں اور اس کی جلد بھی ڈھلکنے لگی۔ ہر آنے والے دن کے ساتھ یہ ننھا بچہ تیزی کے ساتھ بڑھاپے کی جانب بڑھنے لگا۔ نہ صرف یہ کہ اپنے چہرے اور جلد سے یہ ایک معمر شخص نظر آنے لگا، بلکہ بوڑھے افراد کی طرح اس کے اعضاء کمزور پڑنے لگے اور جوڑوں میں درد بھی ہونے لگا۔ 4 سال کی عمر کو پہنچنے تک وہ بالکل کسی 120 سالہ بوڑھے جیسا نظر آنے لگا، اور یوں جو بات قرآن مجید نے 1400 سال پہلے فرمائی وہ آج پوری ہو رہی ہے۔ صرف انڈیا ہی نہیں بشمول پاکستان بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں چند عرصے سے بچے بوڑھے اور انتہائی کمزور پیدا ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ قیامت کی دوسری بڑی نشانی جو پوری ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ مسلمان یہودیوں سے جنگ کریں اور مسلمان انہیں قتل کر دیں۔ یہودی پتھر یا درخت کے پیچھے چھپیں گے تو پتھر یا درخت کہے گا کہ اے مسلمان، اے عبداللہ یعنی اللہ کے بندے، یہ یہودی میرے پیچھے ہیں، آؤ اور اسے قتل کر دو، سوائے درخت غرکت کے، کیونکہ وہ یہودیوں کے درختوں میں سے ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستو، غرکت درخت کو انگریزی میں بوسترون کہتے ہیں اور یونانی میں لیسیم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس درخت کی اونچائی 4 سے لے کر 6 فٹ تک ہوتی ہے، اور آج یہودیوں نے اپنی حفاظت کی خاطر اس درخت کو لگانے کی مہم پوری دنیا میں شروع کر رکھی ہے۔ اس مہم میں ہر کوئی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے، اور ایک اندازے کے مطابق 3 کروڑ سے زائد درختوں کی کاشت ہو چکی ہے اور مزید لگائے جا رہے ہیں۔ یہودیوں نے غرکت کو اپنا پاسبان شجر قرار دے رکھا ہے، اور اب یہ ان کا قومی درخت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا، اونٹوں اور بکریوں کے چرواہے جو برہنہ بدن اور ننگے پاؤں ہوں گے، وہ ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہوئے لمبی لمبی عمارتیں بنوائیں گے اور فخر کریں گے۔ خواتین حضرات، سعودی عربیہ کے شہر ریاض میں عمارتوں کا یہ مقابلہ آج اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ دبئی میں برج خلیفہ کی عمارت دنیا کی سب سے اونچی عمارت بنی، تو ساتھ ہی شہزادہ ولید بن طلال نے جدہ میں اس سے بھی بڑی عمارت بنانے کا اعلان کر دیا، جو دھڑا دھڑ بنتی چلی جا رہی ہے، اور آج عرب کی عمارتیں سارے جہان سے اونچی ہو چکی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا وہ پورا ہو چکا ہے، اور پیشگوئی پوری ہو کر اپنے نقطہ کمال کو پہنچ چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عرب کا سب سے زیادہ تیل خریدنے والے امریکہ نے صدام کو ختم کر کے تیل کی دولت سے سراب ملک عراق کے کنووں پر قبضہ جما لیا ہے، اور ان کنووں سے لاکھوں بیرل مفت وصول کر رہا ہے۔ آج تیل کی گرتی مانگ نے تیل کی قیمتوں کو نچلی سطح پر پہنچا دیا ہے، جس سے عرب ممالک کا سنہرا دور خاتمے کے قریب ہے۔ دوستو، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس زوال کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی۔ ناظرین اکرام، سعودی عربیہ اور امارات میں بارشیں شروع ہو چکی ہیں، مکہ اور جدہ میں سیلاب آ چکے ہیں۔ عرب کی سرزمین جسے پہلے ہی جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے سرسبز بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، وہ قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سرسبز بننے جا رہی ہے۔ سعودی عربیہ گندم میں پہلے ہی خود کفیل ہو چکا ہے، اب وہاں خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو چکا ہے، پہاڑ سرسبز ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ بارشوں کی وجہ سے آخر کار حکومت کو ڈیم بنانا ہوں گے، جس سے پانی کی نہریں نکالی جائیں گی، ہریالی ہوگی، سبزہ مزید ہوگا، فصلیں لہلہائیں گی۔ یوں یہ پیشگوئی بھی اپنے تکمیلی مراحل سے گزرنے جا رہی ہے، اور جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے جا رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ میری امت کے قبائل مشرکین سے نہ مل جائیں، اور جب تک میری امت کے قبائل بتوں کی پوجا نہ کریں۔ نالج فیکٹری کے دوستو، اس کی بہت بڑی مثال آج سے کچھ دن پہلے آپ نے دیکھی ہوگی کہ دبئی میں ایک مندر کھولا گیا ہے، اور دبئی کے بڑے بڑے شیخ اس میں نظر آ رہے ہیں، اور بڑی شان کے ساتھ وہ اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ شام میں اگر سلامتی نہیں ہوگی تو کہیں سلامتی نہیں ہوگی، اور یہ آخری مارکہ ہوگا۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ برما، شام، فلسطین، کشمیر، بھارت، اور وہ کون کون سی جگہ ہے جہاں مسلمانوں کا قتل عام نہیں ہو رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج کی رات اللہ سے ہم کلام ہوئے تو اللہ سے عرض کی، میری امت کے پاس کتنا وقت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ 1 دن۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی کہ اے مالک، کچھ وقت بڑھا دیں۔
तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि आधा दिन और दे देते हैं, यानी डेढ़ दिन। अब मैं आपके सामने एक और हदीस रखता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत का एक दिन दुनिया के 1000 साल के बराबर होगा। अब डेढ़ दिन का हिसाब लगाया जाए तो ये 1500 साल बनते हैं और आज तकरीबन हम 1420 साल के लगभग पहुँच चुके हैं। बाज और अहादीस में ज्यादा दिन भी हैं, लेकिन मैंने एक आला दर्जे के मुफ्ती की जुबान से ये सुना है कि आज से 70 साल बाद क़यामत के आसार मुकम्मल हो जाएंगे। अब बेहतर इलम तो अल्लाह ताला की जात को ही है। बस यही कहना चाहूँगा कि अब हम बस करें और आखिरत की तैयारी करें। उम्मत मुस्लिमा कट रही है, फिरके पर फिरके बन रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहले बैत और हुजूर के सहाबा को माजल्ला अस्तगफिरुल्लाह बुरा भला कहा जा रहा है। कुरान से दूरी है, दीन से दूरी है, नमाज खत्म हो गई है। रिश्वत आम, जिना आम, चोरी आम, गुनाह आम, गाली गलौज तो बिल्कुल बड़ी बात ही नहीं लगती। नात को गाना बना दिया गया है, काफर काफर की सदाएं चल पड़ी हैं और क्या क्या दर्दे दिल सुनाऊं। बस दोस्तों, वो दिन आने वाला है जब सफेद लिबास में लपेट दिया जाएगा, जब नाक में रुई ठोंस दी जाएगी, जब सफेद फट्टे पर पड़े होंगे और मस्जिद के खादिम आकर गुसल दे रहे होंगे, जब फरिश्ते आकर पूछेंगे कि साहिब असर को छोड़ें, अब वक्त चला गया, अब बताएं क्या कुछ लाए हैं। बस ये सोचिए वहां क्या होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लोगों की इस्लाह करने में हमारा साथ दें, ताकि कोई हमारी और आपकी वजह से नेकी का रास्ता इख्तियार कर ले। इजाज़त दीजिएगा, अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनों आगे तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।